وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ, ہمارے علم میں سے ہے کون لوگ تم میں سے آگے بڑھیں گے. اب دیکھیے چونکہ ابتدائی زمانے کی صورت ہے یہ, اب کون لوگ ہوں گے جو آگے بڑھ کر قرآن کو سینے سے لگائیں گے, کون لوگ ہوں گے جو محمد کی دعوت پر لبیک کہیں گے. یعنی جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ میں, السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم بإحسان, یہ کون لوگ ہوں گے ہمیں معلوم ہے. ہم تو پہلے سے جانتے ہیں کہ ابو بکر ایک لمحے کی دیر نہیں لگائے گا, ہمیں معلوم ہے کہ عثمان کو ایک کچھ زیادہ وقت نہیں لگے گا, ہمیں معلوم ہے کہ ابو بکر کی تبلیغ سے یہ طلحہ اور زبیر اور عبد الرحمن ابن عوف اور سعید ابن زید اور یہ سب لوگ جو ہے ایمان لے آئیں گے, اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کون پیچھے رہ جائے گا, وہ بھی ہمیں معلوم ہے. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ.